تلوار مبارک مبارک شیر تلوار رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماشاء اللہ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم جفا مبارک یعنی قمیض مبارک ہے ماشاء اللہ سبحان اللہ تلوار مبارک لیکن آپ نے اپنی زندگی میں کب لی اب بھی یہ نا مالک کے کرم ہے بھائی ٹھیک ہے چل ٹھیک ہے بابو بہت اللہ تعالیٰ نے مزید جو قادیانی کرا دیا گیا تھا اس کی جو میں مثال نثار پیش کی تھی ہمارا 13 سال آ جی قبلہ شاہ صاحب ہمارا 13 سال جو ناس کو میرے کا یہ مقدس صبر کار شریف ہے عمرے کرتے تھے ہم بڑے زیادہ تھے اور میرے گھر بھی چھوٹا عمرے کی وجہ سے کیا کیا تھا تو یہ میری آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی طلبہ نمبر اکالی سر تم جب مبارک یہ حضرت ابو بکر صدیق حضرت عمر فاروق کی تلوار مبارک